فرما इस जलसे के सदर अली जनाब शाह रफ़ीउज़्ज़मा क़ादरी साहब और सदर मस्जिद कमेटी मस्जिद शाह हमद अलैहिर्रहमा अतर वसीमुद्दीन साहब और हमारे कारी साहब और सैयद मुख्तार साहब जो समाजी काम बहुत ही दिल से करते हैं, और हमारे मौलाना मोहम्मद वसी जाफ़र साहब, मुफ्ती साहब, और घरों में बैठकर सुनने वाली पर्दा नशीन इज़्ज़तदार मेरी माँ बहनों और नौजवान साथियों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौजूद सामईन हज़रात, आज जलसा आम बउनवान जश्न यौम विलादत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। आज 1500 साल मुकम्मिल हुए हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम की विलादत से। आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम की विलादत का मकसद, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक अहम मकसद रखा है। बगैर मकसद के अल्लाह ने कायनात की तख्लीक ही नहीं की। एक चींटी है तो भी उसका एक मकसद है, उसका एक मुकाम है जो अल्लाह ने उसे बख्शा है। तो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम की आमद भी एक बहुत बड़ा मकसद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम की आमद से पहले ये दुनिया तबाही और बर्बादी के रास्ते पे थी। रोज ऐसे ऐसे किस्म के गुनाह होते थे, ऐसे ऐसे तकालीफें इंसानों के ऊपर होते थे। कमजोर, गरीब, गुलाम इंसानों की तो कोई खबर ही नहीं थी, उनको तो इंसान ही नहीं समझते थे। पैसे वाला ऐश व इशरत अपने आप को जो है सुना बहुत बड़ा मानता था। लोग जहालत में मुब्तला थे। हम सभी लोग जानते हैं औरत बेटियों के साथ क्या सुलूक होता था। लोग बेटी पैदा होगी तो उसे जिंदा दफना देते थे। ऐप समझते थे कि किसी को अपना दामद बनाना एक ऐप समझते थे। कोई खबर नहीं थी बेटी की। वैसे तबाही और बर्बादी के टाइम अल्लाह ने पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम को दुनिया में भेजा। अल्लाह के नबी जब दुनिया में तशरीफ फरमा हुए तो जितने भी बेजान थे, जैसा समंदर के पूरी समंदर के रहने वाली जानदार चीजें और जितने भी लोग जिनको अल्लाह बेहतर जानता है, वो अल्लाह ने उनको बख्शिश वो अता फरमाया था कि उनको महसूस हो जाए कि अल्लाह के महबूब, अल्लाह के नबी जमीन पे जो है सोना उनकी आमद हो चुकी है। तो वो जश्न व खुशी में जो है सोना थे। तो उस वक्त ये दिन जो हमें मिला है, हमें नाज व फख्र है कि हम ऐसे नबी की उम्मत हैं जो खाली मुसलमानों के ही नहीं बल्कि सारे आलम के हर एक समाज के लोगों के वास्ते अल्लाह ने उन्हें नबी बना के भेजा है। तो कई ऐसे मसाइल और मुश्किलों से दो चार हुए। आज मैं अपने आप को बड़े ही शान और शौकत से मोहम्मद वसीमुद्दीन किमानी बोलकर बोल रहा हूँ। तो ये शान, ये जो मेरे में हिम्मत, ये शान, ये जो मैं अपने आप को मुसलमान बोलकर पेश कर रहा हूँ ना, इसके लिए अल्लाह के रसूल नबी करीम
محنت اور مشقت کی اور بڑی قربانیاں دی. ان تمام قربانیوں کے بعد آج میں اپنے آپ کو شان سے وسیم شمالی بول کے پیش کر رہا ہوں جہاں پر. تو یہ اسلام، یہ دین، یہ ہمیں جو نا کافی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے. اور ہم خوش نصیب ہے کہ ہمیں اللہ نے دینی گھرانے میں پیدا کیا ہے. اور ہم زیادہ جو نا جواب دے دی ہے. یہ خوش نصیب ہے کہ اللہ نے ہمیں دینی گھرانے میں پیدا کیا، اور یہ ہمارے لیے ایک زیادہ جو نا جواب دے دیا ہے ہم کہ اللہ نے ہمیں دینی گھرانے میں پیدا کیا. ہمیں اللہ نے کلام پاک سے نوازا، اور کلام پاک ایسی مقدس کتاب ہے جس کے اندر اللہ نے دونوں جہاں کی جو سنا چیزیں بیان کر دی ہے کہ انسان پیدا ہوئے تو مرنے تک اس کو کس طرح زندگی گزارنا چاہیے، اور مرنے کے بعد کیا ہوگا، وہ تمام چیزیں جو سنا اللہ نے کلام پاک قرآن شریف میں جو سنا اس کا ذکر کیا ہے. تو ہم کو قرآن شریف کا پڑھنا خالی پڑھنا ہی نہیں بلکہ اس کو معنیوں سے پڑھنا، سمجھنا. قاری صاحب جس طرح ہر جمعہ جو ہے نا مسجد شاخا مشق کے اندر قرات کے ساتھ تسبیح کے ساتھ جس طرح قرآن شریف کو پڑھنا، اللہ کے کلام کو اللہ کے احکامات کے مطابق پڑھنا سمجھنے کی جو نا دعوت دے رہے ہیں، یہ ہم سب کو اللہ کے احکام کے مطابق اللہ کی مقدس کتاب کی تلاوت ہونا اور اس کے معنی جاننا بہت ہی ضروری اور فرض ہم سب کے فرض ہے. جب تک کہ ہم اللہ کے کلام کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، تو ہماری حیات زندگی میں جو سنا سکون و چین نہیں ملے گا. اور اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ سرکار عالم کو وہی جاری کر کے کلام پاک کو مکمل کیا ہے. اور اللہ کے رسول کے حدیث ہے، اللہ کے رسول کے حیات زندگی میں کلام پاک کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول اور صحابی جو اللہ کے رسول کے ساتھ رہتے تھے، اللہ کے رسول کے کردار، اخلاق، ان کے جو کام، کون سے وقت میں کیا کام کرے، کیسا کرے، کون سا مسائل آئے تو کیا اس کو جو سنا حل کرے، کیسا کرے، وہ تمام حدیثیں ہیں. ہم کو قرآن اور حدیث کو تو روشنی ڈالتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا ہے. اللہ کے رسول اسلام کے خاطر، امن و سکون کے خاطر، اسلام امن کا پیغام دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کلام پاک میں فرماتا ہے کہ امن کو قائم کرو، امن کو قائم کرو، اللہ کا پیغام ہے. اور اللہ کے رسول کے امن کی دعوت دیتے تھے. جہاں بھی ظلم ہوتا تھا اس بادشاہ کو لیتے لکھتے تھے کہ یہ تمہاری غلطی ہے، تم امن کو قائم کرو ورنہ ہم تم سے جو سنا جنگ کریں گے. وہ نہیں مانے تو اللہ کے رسول نے جو سنا عدل و انصاف کو قائم کرنے کے لیے جنگیں کی ہے. آج بھی موجودہ حالات کے مد نظر ہم مسلمان بحیثیت مسلمان، ہم کو اللہ جو سنا ہم کو جو پیدا کیا ہے اس کا اہم ایک مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو اللہ نے غلامی کے لیے نہیں، نعرے مار کر پیچھے پھرنے کے لیے نہیں، کمزور ڈر کے گھر میں بیٹھنے کے لیے نہیں کہ ہم جو کم ہے ہم کیسا کریں گے، ہم کیسا، یہ سب جو کمزوری سے دور رہنے کے لیے اللہ نے مسلمانوں کو پیدا کیا ہے. زمین کے عدل و انصاف اور امن قائم کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. کیا سمجھ صاحب صحیح ہے نا بات؟ اللہ نے مسلمان کو زمین پہ امن اور عدل و انصاف قائم کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. تو ہم امن، عدل و انصاف کیسا قائم کریں گے اس جمہوری ملک میں؟ ہم کو یہ وطن عزیز بھارت، ہم خوش نصیب ہیں، اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں وطن عزیز بھارت ہندوستان میں پیدا کیا ہے. اگر میں وسیم کرمانی کو سعودی عرب، مکہ، جدہ یا عرب کنٹریز میں پیدا ہوتا تو مجھے خالی صرف مذہب اسلام کی لوگوں سے ہی ملنا جلنا رہتا تھا. روز اللہ اللہ، روز جو سنا ایمان والوں کے ساتھ ہی رہتا تھا. مگر میں
सरजमीन हिंदुस्तान में पैदा किया। हिंदुस्तान एक गुलदस्ता है जिसके अंदर हर मजहब के लोग रहते हैं। ये हमारा जमहूरी मुल्क है। इस जमहूरी मुल्क की एक हम कदर करते हैं जहाँ पर सभी को जो है सुना इक्वलिटी है, समानता है। तो मैं तमाम बिरादरों में, दीगर बिरादरों में वतन के साथ रहते हुए उनके भी मजहबों का एहतराम करते हुए, उनके पास भी दावतों में जाते हुए, भाईचारा को बढ़ाते हुए फिर मैं अपने ईमान पे कायम रहना, ये मेरी जो है सुना इम्तिहान है। तो मैं सभी के साथ उसमें सुलूक से पेश आकर अमन को कायम रखकर फिर अल्लाह की बारगाह में सजदा करूं, अल्लाह की इबादत करूं और अपनी आखिरत को सजा खवा के ले जा सकूं, ये मेरा काम। आज हालात हम देखते हैं कि मुसलमान वतन अजीज भारत में आज 1947 को हमारा देश आजाद हो गया। उसके बाद से आज तक 81 साल हो गए, मगर हमारी सोच तो यही है कि हम अक़लियतों में हैं, हम कमज़ोर हैं, हम अक़लियतों में हैं, हमको जो है सुना कमज़ोर किया गया है। और उन्होंने उन्हें को मैं बात करूँ ना, जो जागा उन्हें पाया, उन्हें जागे हुए हैं, उन्हें उनसे कोई शिकवा नहीं है। हमारे खुद बड़े हमको जो है सुना कमज़ोर करते हैं कि हम अक़लियतों में हैं, हम कमज़ोर हैं। हम कमजोर सोचेंगे तो और उससे कमजोर होते जाएंगे। अल्लाह हमको कमजोर नहीं पैदा किया, अल्लाह ने हमारे साथ मजबूत कलाम पाक नाज़िल फरमाई है। एक ऐसा पैगंबर के वली नबूवत एक उम्मती है हम, जिसकी शान के बारे में मैं जितना कहूँ उतना कम है। कैसे हालात में अल्लाह के रसूल ने दीन का परचम को लहराया था, किस तरह जो लोग होते थे जो गैर मुस्लिम थे वो किस तरह जो अपने अल्लाह के रसूल की सीरत के ऊपर, उनके किरदार के ऊपर ईमान को कबूल करते थे। हम जो सुना हौसलामंद कौम है, जाबाज है। हमको हम नौजवानों को जाबाज और दिलेरी का दर्श देना है। ये नहीं बताना कि हम अक़लियतों में हैं, हम कमजोर है। हमको ये तारीख़ इस्लाम से वाबस्ता कराना है, क्योंकि जब इस्लाम आया, जब अल्लाह के नबी आए, तो जब अल्लाह के नबी अकेले थे, वह अकेले थे, उसके बाद अल्लाह के रसूल के खुद कैसा उनकी मुखालिफत करते थे। तो ऐसे मुश्किल दौर में अल्लाह के रसूल ने हिम्मत नहीं हारी, मुकाबला किया, तकलीफों को सहा, ईमान के परचम को लहराया, मगर कभी किसी को ऊपर जुल्म और बर्बरियत नहीं की। ईमान, इस्लाम मोहब्बत से, अखलाक से, किरदार से, अमन से जो सोना परवान चढ़ा है। आज हमारे नौजवानों के हालात मैं देखा, सुबह में जो सोना मिलाद की रैली हुई, रैली करना अच्छी बात है, मगर रैली किसकी रैली है वो? हाँ, रैली किसकी रैली निकल रही है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम, जो अल्लाह के बाद अगर हर जगह कहीं नाम आता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम का आता है। वैसी शख्सियत जिनको अल्लाह इतना मोहब्बत करता है, इतना चाहता है, अल्लाह ने किसी को नहीं बुलाया अर्श तक, पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम को अल्लाह ने अर्श तक बुलाया। कोई नबी तक वहां तक नहीं गए, कितने नबियां दुनिया में आए, मगर किसी नबी को अल्लाह ने वो मुकाम नहीं दिया जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम को अल्लाह ने वो मुकाम दिया है। तो वैसे नबी के जुलूस में आज की हमारी नस्ल नौजवान टू व्हीलर गाड़ी के साइलेंसर निकाल के पटाखे फाट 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 फोड़ते, कैसा क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सरकार दो आलम ने जो मैसेज दिया है हमें कि किसी को तकलीफ दो, वो गैर मुस्लिम क्या सोचेंगे कि देखो ये ईमान वाले, इनका जो तो ना क्या मैसेज है, क्या रवैया है, क्या जहन में बैठेगा उनके। हमको बेहतरीन अमन का मैसेज देना है। आज हालात इतना सोया हुआ है, मुसलमान खादर खफलत की जिंदगी में जी रहा है। मैं बार बार
تنہا اکیلا وقت حکمرانوں کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر ہر مسلمانوں کو ہو رہے ظلم و ناانصافی کی مخالفت کر رہا ہوں، ترجمانی کر رہا ہوں۔ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ میرے دوست عمران ہے، تو اکیلا کہاں کہاں جا رہے، کیا کر رہے، کیا ہوں گا تیرے ساتھ؟ یاد رکھو، حسبی اللہ نعم الوکیل، یا اللہ کافی ہے میری مدد کے لیے۔ نہ میں کسی سے ڈرا نہ ڈروں گا سوائے اللہ کے۔ اگر میری جان بھی جاتی ہے تو جانے دے، مگر اظہار حق سے کبھی منہ نہیں بولوں گا انشاءاللہ۔ آپ کو ہی کرتا رہوں گا میں۔ میری آنکھ سے آنسو بہتے ہیں جب میں دیکھتا ہوں کہ امت محمدیہ کے اوپر جو حسن کی ناانصافی ہو رہی ہے جمہوری ملک کے اندر، کوئی ایسا رہنما یا قائد ہمارے بیچ موجود نہیں جو اس ملک کے حوالہ ریاست کرناٹک کے حوالے سے مریض ہے مظلوم بے بس کمزور مسلمانوں کی ہو رہی قتل کی اور ناانصافی کا ترجمانی کر سکے۔ کیا مذہب اسلام قیادت کرنے کا، اقرار کرنے کا، امن کو قائم کرنے کا، کمزوروں کو حق دلانے کا فرمان نہیں دیتا؟ دیکھا ہے کلام پاک میں اللہ نے لکھا ہے کہ تم جو سنا مظلوموں اور کمزوروں کا جو سنا سہارا بنو، بیوار یتیموں کا سہارا بنو، ان کو حق دلاؤ۔ یہ ہمارا کلام پاک، ہماری قرآن شریف اس بات کا درس دیتی ہے ہمیں۔ ہم تب جو سنا بیوار یتیموں اور کمزوروں کا حق دلا سکیں گے، ہم خود کمزور ہیں تو کیا کمزوروں کا حق دلائیں گے؟ اس جمہوری ملک میں یقیناً ہم جو سنا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم جس دیش میں رہتے ہیں اس دیش کے جو سنا قانون کی قدر کرنا، عزت کرنا اور اس ملک کی سلامتی کے لیے ہم کو کام کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم کو بھی ہماری سلامتی کے لیے آواز اٹھانا ہے جمہوری انداز میں۔ ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ دل میں اگر ڈر رہے گا تو امن و عدل و انصاف نہیں قائم کر سکیں گے۔ دل میں سوائے خدا کا کسی کا خوف نہیں رہنا۔ ہم جو کر رہے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے ہم کو کام کرنا ہے۔ انہیں میرے کو کیا بولیں گا، انہیں کیسا کریں گا، وہ کہ ہم کو ڈرنے اور گھبراہٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ یقیناً آج میں جو ریاست کرناٹک کے اندر ایک جو سنا سرکولر پاس ہوا، میں ایک لڑائی لڑ رہا ہوں۔ ہر جو سنا اردو کو جو سنا کنڑا کو 60% سائن بورڈ پہ جگہ ہے، باقی کی 40% جو سنا انگلش کو ہے۔ جب یہ 2024 میں ایوان اسمبلی میں ریزولوشن پاس ہو رہا تھا تو جب اردو کے لیے ایک 20% جگہ کی ترجمانی رہنمائی کوئی نہیں کیا۔ آج اردو جو ہندوستان کی آزادی میں اتنا جو سنا کردار، اتنی جو سنا نمایاں کردار ادا کری تھی اردو، ویسی اردو زبان کو ووٹ کے اوپر نام لکھنے کے واسطے محروم ہو چکی ہے۔ تو کیا کر رہی تھی قیادت، کیا کر رہا تھا میں مسلمانوں کے MLA؟ جب یہ ریزولوشن پاس ہو رہا تھا تم کو بات سمجھ میں نہیں آئی؟ آج وہ لڑائی لڑ رہے ہیں۔ میں چالو کرایا، پھر میں نے بولا لیٹر جو ہے نا گیا ہے بنگلور، تو کوئی نہ کوئی آواز کو بلند کرنا ہوگا، حق کی لڑائی کا آغاز کرنا ہوگا۔ بس مقصد یہی ہے کہ قوم کے اندر بیداری پیدا ہونا، یہ جلسے رکھنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ بیداری پیدا ہونا، کسی کو اوپر نقطے نہیں کرنا، انہیں ظلم کر رہی ہے، انہیں ایسا کر رہی ہے، انہیں ایسا کر رہی ہے، اور جی انہیں طاقتور بنی، انہیں ہوش میں انہیں ظلم کر رہی۔ ہم گھر کے کمزور جو سنا، نہ نمازوں کی پابندی، نہ اسلام کا طریقہ معلوم، نہ اللہ کے رسول کی حدیث معلوم، دھوپ جھیری ہوا میں بولے تو ایسے ڈر کر کے گھبرا کے جینا پڑتا ہے۔ جس دن انسان کے اندر ایمان کی مضبوطی آ جائیں گی، جس دن ایمان حرارت پیدا ہو جائیں گی، اس دن دنیا ہم سے کاپیں گی اور ہر ظالم ہم سے کاپے گا انشاءاللہ۔ شکریہ، خدا کی دعا کو جانا، الحمدللہ رب العالمین۔